دعائي بقولي هفتحهم، يعني الستمي بقولي كي دعاء. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اهدني فيه لصالح الأعمال، واقض لي فيه الحوائج والآمال. يا من لا يحتاج إلى التوفيق والسؤال، يا عالما بما في صدور العالمين، صل على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ترجمة: اے معبود، آج کے دن مجھے نیک اعمال بجا لانے کی ہدایت عطا فرما، اور اس میں میری حاجات اور خواہشات پوری فرما. اے وہ جو ان کا سوال کرنے اور ان کی تشریح کا محتاج نہیں، اے ان باتوں کے جاننے والے جو اہل عالم کے سینوں میں ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی پاکیزہ آل علیہ السلام پر رحمت نازل فرما. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم.